يا شهر البركات، يا رمضان. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم. حضرت سیدنا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان دل نشین ہے کہ اللہ عز و جل رمضان میں روزانہ افطار کے وقت 1,000,000 ایسے گناہگاروں کو جہنم سے آزاد فرماتا ہے جن پر گناہوں کی وجہ سے جہنم واجب ہو چکی تھی. اللہ اکبر اللہ اکبر. تو روزانہ افطار کے وقت 1,000,000 ایسے گناہگاروں کو جہنم سے آزاد فرماتا ہے جن پر گناہوں کی وجہ سے جہنم واجب ہو چکی تھی. اچھا اب آپ کہیں گے کہ پہلے بھی ہم نے 60,000 کی ایک بات کی تھی، ابھی 1,000,000 کی بات کر رہے ہیں، تو وہ 60,000 والی بات جو ہے وہ ایک دفعہ پھر دہرا دیتا ہوں تاکہ فرق آپ کے سامنے واضح ہو جائے کہ وہ 60,000 کون تھے. تو اسی طرح افطار کے وقت حضرت عبداللہ ابن مسعود والی جو روایت ہے، جو شعب الایمان والی روایت ہے جو پچھلی دفعہ میں نے آپ سے ذکر کی تھی، جس کے اندر یہ آتا ہے کہ ہر شب افطار کے وقت 60,000 گناہگاروں کو دوزخ سے آزاد فرما دیتا ہے، یعنی وہ لوگ جو اپنے اعمال کی وجہ سے دوزخ کے مستحق ہو گئے تھے ان کو آزاد فرما دیتا ہے کہ 60,000 لوگوں کو کہ یہ اب دوزخ میں نہیں جائیں گے. یہاں بات ہو رہی ہے 1,000,000 ان لوگوں کی جن پر جہنم واجب ہو چکی تھی. تو یہ فرق ہے، یہ 1,000,000 وہ ہیں جن پر جہنم واجب ہو چکی تھی، ان کو آزاد کر دیتا ہے. اور وہاں وہ لوگ تھے جن کے اعمال ایسے تھے کہ اگر اس راہ پہ چلتے رہے تو جائیں گے جہنم میں، تو وہ 60,000 وہ جن کو دوزخ سے آزاد فرما دیتا ہے. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. اور ان گناہگاروں کی بخشش کی جاتی ہے. اب اسی طرح جمعہ کی رات کون سی ہوگی؟ جمعرات کا آپ نے دن گزارا، اب جو رات آئے گی وہ جمعہ کی رات ہوگی، اگلے دن جمعہ کا دن ہوگا. تو جمعہ کی رات اور جمعہ کے روز، یعنی جمعرات کو غروب آفتاب سے لے کر جمعہ کو غروب آفتاب تک کی ہر گھڑی میں ایسے 1,000,000 گناہگاروں کو جہنم سے آزاد کیا جاتا ہے جو عذاب کے حقدار قرار دیے جا چکے ہوتے ہیں. سبحان اللہ. اس میں سے وہ لوگ شامل نہیں ہیں جو دنیا میں ابھی رہ رہے ہیں، وہ بھی ہیں جو جا چکے ہیں. اس حدیث کو الفردوس بمأثور الخطاب، یہ امام دہلوی کی کتاب ہے، الفردوس بمأثور الخطاب، اس کی جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 320 حدیث نمبر 4960. تو رب الانام عز و جل کے کس قدر عظیم الشان انعام و اکرام کا ادھر ذکر ہے. اے کاش کہ اللہ تعالی ہم گناہگاروں کو بھی مغفرت میں شامل کر لے، آمین یا رب العالمین. اس کے اوپر کسی نے کیا خوبصورت شعر کہا، عصیان سے کبھی ہم نے کنارہ نہ کیا. عصیان کہتے ہیں گناہوں کو. عصیان سے کبھی ہم نے کنارہ نہ کیا، پر تو نے دل آزردہ ہمارا نہ کیا. ہم نے تو جہنم کی بہت کی تجویز، لیکن تیری رحمت نے گوارا نہ کیا. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. اسی کو تو اقبال نے بھی کہا تھا نا کہ نہ کہیں جہاں میں اما ملی، جو اما ملی تو کہاں ملی، میرے جرم خانہ خراب کو تیرے عفو بندہ نواز میں. بے شک بے شک میرا رب بہت کریم ہے، بہت رحیم ہے، بہت کرم کرنے والا ہے، بہت رحم کرنے والا ہے. ہم ہی گناہگار خطاکار جو ہے اس کے در پہ جاتے نہیں اپنی گناہوں کی معافی مانگنے کے لیے، اپنے گناہوں سے توبہ کرنے کے لیے ہم نہیں جاتے. ہم
اللہ تعالی ہمارے حال پہ رحم کرے۔ ایک لمحے کو بیٹھ کے کبھی دیکھو نا، کبھی سوچو کہ ہم کیا کیا کچھ نہیں کرتے، اور وہ اتنا رحیم ہے، اتنا کریم ہے، اتنا غفار ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، کہ بندہ جو ہے وہ کہتا ہے سبحان اللہ سبحان اللہ۔ تو جیسا کہ میں آپ سے پہلے بھی کہتا ہوں کہ یہ صرف دروس میں ایک طرف تو ہمیں انفارمیشن ملتی ہے، معلومات ملتی ہے، جانکاری ملتی ہے، ہمارے علم میں اضافہ ہوتا ہے، ایمان میں تقویت ملتی ہے، وہاں پھر ہمیں علماء کے بارے میں، ان کی کتابوں کے بارے میں پتہ چلتا ہے۔ تو جس کتاب سے یہ حدیث لی گئی ہے، الفردوس بمأثور الخطاب، اس کے جو مؤلف ہیں ان کا نام میں نے آپ کو بتایا، الدیلمی، امام الدیلمی، بہت مشہور محدث ہے۔ ان کا جو نام تھا دراصل تھا شیرویہ، شیرویہ، تو نام سے آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ یہ فارس کی سرزمین کے رہنے والے تھے۔ شیرویہ بن شہردار بن شہرویہ الدیلمی، اور کنیت تھی ابو شجاع۔ سبحان اللہ، تو انہوں نے جو یہ جو سلسلہ لکھا ہے الفردوس بمأثور الخطاب، یہ 6 جلدوں میں ہے۔ سو شروع کی 5 جلدوں میں تو احادیث ہیں، اور پھر آخری جلد میں فہارس ہیں کہ اس کے جو ہے کہ کون سی حدیث کہاں موجود ہے، اور پوری فہرست جو ہے نا وہ ساری موجود ہے۔ ماشاءاللہ، بہت ہی عمدہ، بہت ہی خوبصورت کام ہے۔ یہی ہے کہ آپ علماء پر تحقیق کرتے ہیں، پھر آگے آپ کو باتیں پتہ چلتی ہیں، پھر آپ کے دل میں ان کی عزت و عظمت بڑھتی ہے کہ آپ کہتے ہیں سبحان اللہ، کتنا عظیم و شان کام کیا انہوں نے۔ اللہ تعالی اہل علم کی عزت ہمیں کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یہ بھی ایک بڑا عجیب دور گزر رہا ہے کہ بڑوں کی ادب اٹھ گئی ہے دلوں سے۔ جو پہلے لوگ گزر گئے، معاذ اللہ، اب ایسے لوگ پیدا ہو گئے ہیں جو ان پہ تنقید کر رہے ہیں، جن کے علم کا عالم یہ تھا کہ اگر تم اپنی گردنوں کو اٹھاؤ تو تمہارے سروں سے تمہاری ٹوپیاں گر جائیں۔ یہ علماء پہنتے ہیں نا ٹوپی، وہ ٹوپیاں گر جائیں، ایسا علم کے پہاڑ لوگ تھے وہ، اور ان کے علم پر یہ آج کے 4 کتابیں پڑھ کے لوگ کلام کرتے ہیں۔ اب تکلیف ہوتی ہے، انسان حیران ہوتا ہے کہ یار تم اپنی پوزیشن دیکھو، اپنی حیثیت دیکھو، اور ان کا مقام دیکھو۔ اللہ اکبر، یہ بڑی بدبختی آتی ہے قوموں پر جب ان کے دلوں میں اپنے بڑوں کا ادب اٹھ جاتا ہے، وہ بڑوں پہ تنقید کرنے لگتے ہیں۔ یہ بدبختی ہوتی ہے، بے ادبی۔ ایک ہوتا ہے علم، اور ایک ہوتی ہے بے ادبی۔ اللہ تعالی علم حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور علم کے وبال سے بچائے۔ یہ علم کا وبال ہے کہ انسان 2-4 کتابیں پڑھ کے اپنے آپ کو اتنا بڑا عالم سمجھنے لگے کہ پھر اس کے بعد لوگوں کی عزت نہ کرے، اور خود اس غرور و تکبر میں آ جائے کہ علم تو صرف میرے پاس ہے۔ آپ کو میں کیا بتاؤں کہ صاحبان علم جو ہوتے ہیں نا، صحیح معنوں میں جن کو علم ہوتا ہے، اللہ سبحانہ وتعالی دیتے ہیں، جب وہ علم پڑھتے ہیں نا تو وہ کہتے ہیں کہ سبحان اللہ، ہمارے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے۔ یہ کیفیت ہوتی ہے ان کی کہ ہمارے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے، کہ یہ سامنے والوں کو دیکھو کتنا بڑا علم کا ذخیرہ چھوڑ گئے ہیں، ہم تو وہ علم پڑھ بھی نہیں سکتے اپنی زندگی میں، وہ جو علم چھوڑ گئے ہیں پیچھے، تو سوچو ان کا علم کتنا ہوگا۔ یہ تو وہ ہے جو لکھ گئے، اور جو نہیں لکھا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا وحبیبنا وشفیعنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔